قرآن اینڈ حدیث کی نظیر چینل میں آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں. آج ہم نورانی قائدی کی تختی نمبر 20 تشدید باب حروف مدہ کا بیان پڑھیں گے. تو آئیے بلا تمہید شروع کرتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم غین یا زبر غی را لام زیر ریل غیر ریل میم غین زبر مغ بواد واو پیش دو بازیر بی غیر المغضوب. اب غی میں کیا ہو رہا ہے؟ یا ساکن سے پہلے زبر ہے تو یالین ہوگا. غیر المغضوب دو واو یہاں پہ واو ساکن سے پہلے پیش ہے تو واو مدہ ہوگا, تو اس کو کھینچنا ہے. یہاں پہ اس کو نہیں کھینچا جائے گا, نرمی سے پڑھیں گے. غیر المغضوب غیر المغضوب عین زبر ع لام یا زبر لی علی ہا میم زیر ہم علیہم واو زبر و لام ضاد زبر لض ولض ضاد الف لام مد زبر ضال لام یا زیر لی نون زبر نا ولض ضالین. اب آگے آیت ہے تو اس پہ لاسٹ والے حرف پہ جزم لگے گی, کیونکہ جب بھی وقف کرنا ہو آخری حرف پہ جو حرکت ہوتی ہے اس کو ہم اس کو ساکن کر دیتے ہیں. آخری حرف والے حرف کو ساکن کر دیا جاتا ہے, اس پہ جزم لگتی ہے. اس لیے یہاں پہ ہم پڑھیں گے وللین غیر المغضوب علیہم وللین. واو زبر و واو زبر و و جیم زبر جا دال زبر دا و وجد کا و وجد کاف زبر کا و وجد کا ضاد الف لام مد زبر ضال لام دو زبر لن ضالن فا زبر فا ہا زبر ہا دال کھڑا زبر دا فہدا وَوَجَدَكَ ضَالًّا فَهَدَى. اب یہاں پہ دیکھیں تنوین کے بعد حروف اخفا کے 15 حرفوں میں سے فا آ رہا ہے, اس لیے یہاں پر تنوین کی آواز کو ناک میں ایک الف کے برابر چھپا کر پڑھیں گے. یہاں پہ اخفا ہوگا. وَوَجَدَكَ ضَالًّا فَهَدَى فا زبر فا حمزہ زیر ای فا ای ذال الف زبر ضا فا ای ذا جیم الف مد زبر جا حمزہ زبر ا جا ا تا طوا زیر تیت جا ا تیت طا الف میم مد زبر طام میم زبر ما تا لام پیش تل طامت القابا پیش کب را کھڑا زبر را کب را جا اتی طامت القب را فإذا جا اتی طامت القب را فا زبر فا حمزہ زیر ای فا ای ذال الف زبر ذا فا ای ذا جیم الف مد زبر جا حمزہ زبر ا جا ا تا سوا زیر تس جا اتس
Swad Alif Kha Mad Zabar Sakh Kha Zabar Kha Tapishtu Sakhatu. اور جب یہاں پہ رکیں گے تو گول تا پہ جب بھی وقف کیا جاتا ہے جب بھی رکا جاتا ہے تو وہ ہائے ساکنہ بن جاتی ہے یعنی جب بھی گول تا پہ رکنا ہو تو وہ جزم والی ہا بن جایا کرتی ہے تو ہم کیسے پڑھیں گے فَإِذَا جَاءَتِ الصَّاخَّةِ جَاءَتِ الصَّاخَّةِ واو زبر وا لام الف زبر لا ولا تا زبر تا ح ضاد خرا مد زبر ح ضاد واو پیش دو دون زبرنا ولا تحاضون عين زبر ع لام خرا زبر لا على تا زبر تا عين الف زبر ع طع ميم لام سير ميل طعامل ميم سين زير مس كافيا زير كي نون زير ني طعامل مسكيني اب یہاں پہ رکیں گے تو یہاں نون کے اوپر جزم لگے گی طعامل مسكين ولا تحاضون على طعام المسكين واو زبر وا حمزة زير اي زال الف زبر ذا واذا را زبر را حمزه واو زبر او را او ها ميم بيش هم واذا راوهم واذا راوهم قاف الف زبر قا لام واو بيش لو قالوا حمزه نون سير ان نون زبرنا ان قالوا ان اب یہاں پہ واو مدہ ہے اور واو مدہ کے بعد حمزہ دوسرے کلمے میں آ رہی ہے تو واو مدہ کے بعد حمزہ دوسرے کلمے میں آ رہا ہے تو اس صورت میں یہاں پہ مد منفصل ہوگا تو یہاں اس کو مد کو کھینچ کے ہم پڑھیں گے قالوا ان اور نون کے اوپر تشدید ہے تو یہاں پہ بھی گناہ ہوگا ہا کھڑا زبر ہا حمزہ پیش او ہا او لام علیف زبر لا حمزہ زیر ای ہا اولائی لام زبر لا ضاد علیف لا مد زبر ضال لام واو پیش لو نون زبرنا لضالون اور جب یہاں آیت آگے ہے تو یہاں پہ اس پہ جزم لگے گی لضالون وإذا رأوهم قالوا إن هؤلاء لضالون تو یہ آج ہماری تختی نمبر 20 کی مشق ہوئی تو آگے یہ تختی بھی ہم مکمل کر لیتے ہیں پڑھ لیتے ہیں تختی نمبر 21 حروف مقطعات تو اب اس ان کے پڑھنے کا طریقہ کیا ہے تو آئیے اس کی مشق کرتے ہیں الف لام میم الف لام میم صاد الف لام را الف لام ميم را كاف ها يا عين صاد طه طاسين ميم طاسين ياسين صاد حاميم
حاميم عين سين قاف قاف نون. تو آج ہماری درس دو مکمل ہوئے. تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے ہمارا کہنا اور ہمارا پڑھنا اور پڑھانا اپنی بارگاہ علی میں قبول فرمائے. تو آپ ہماری ویڈیوز کو لائک کریں, شیئر کریں تاکہ دوسرے لوگ بھی ہماری اس سلسلے میں شامل ہو سکیں اور فائدہ حاصل کر سکیں, اور کمنٹس میں ہمیں ضرور بتائیں کہ آپ کو ہماری ویڈیوز کیسی لگی, اور اگر ہمارے پڑھانے میں کہیں غلطی خامی ہو رہی ہو تو برائے مہربانی اصلاح فرمائیں, آپ کی اصلاح قبول کی جائے گی. صلی اللہ حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم, صلی اللہ علیہ وسلم علیہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم.